الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله مولانا عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں ننوری ہے نناری ہے. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود شریف. حاضرین سد احترام، معزز علماء، بزرگ و عزیز نوجوانوں، حق تعالی شانہو کا بڑا احسان اور کرم ہے آج 6 ستمبر عیسوی 2019 اور اسلامی چاند کے اعتبار سے 6 محرم الحرام ہجری 1441 ہم یہاں چیپا کا شہر اس جامع مسجد میں جمع ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے، اپنی رضا نصیب فرمائے. محرم الحرام کا مہینہ شروع سے عظمتوں والا رہا اور محرم الحرام کی جو 10ویں تاریخ ہے جس کو یوم عاشورہ کہتے ہیں، اس کی تاریخی حیثیت بھی ہے اور شرعی حیثیت بھی ہے. تاریخی حیثیت تو اس اعتبار سے کہ عظیم واقعات عاشورہ کے دن ہوئے. بطور مثال کے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے عاشورہ کے دن پیدا فرمائے، اور یہی وہ عاشورہ کا دن ہے جس میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اجتہادی خطا کو اللہ نے معاف فرمایا. قرآن کریم نے اس واقعے کا تذکرہ اس انداز سے کیا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. مفسرین عظام لکھتے ہیں کہ یہ کلمات القا کرنے والی ذات بھی اللہ کی،
کہ اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام پر ان کلمات کو القا فرمایا، اور وجہ اس کی یہ لکھی کہ آدم علیہ السلام سے جو اجتہادی خطا ہوئی تو آپ ایک دو دن نہیں، ایک دو مہینے نہیں، ایک دو سال نہیں، مسلسل 300 سال تک اللہ کے سامنے آنسو بہاتے رہے۔ بولو محبت سے کتنے سال تک؟ 300 سال تک۔ ہمارے بزرگوں نے لکھا اتنے آنسو بہائے، اتنے آنسو بہائے کہ اگر آپ کے آنسو جمع کیے جاتے ایک بہتا ہوا سمندر بن جاتا۔ اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ عاشورہ کے دن مکہ المکرمہ میں جو جبل رحمت واقع ہے، حاجی جاتا ہے جبل رحمت پر چلتا ہے، اللہ سے دعائیں مانگتا ہے، اللہ سے دعا کرو اللہ مجھے آپ کو بار بار ان مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے۔ یہ جبل رحمت جہاں آدم علیہ السلام کو پہنچایا گیا اور ماں حوا کو لے کر ایک فرشتہ پہنچا اور ان دونوں کی وہاں ملاقات کروائی، اور پروردگار عالم نے حضرت آدم علیہ السلام کی اجتہادی خطا کو جو معاف کیا وہ دن عاشورہ کا دن۔ ایسے کئی واقعات، حضرت ادریس علیہ السلام کا قصہ لے لیں، حضرت یونس علیہ السلام کا قصہ لے لیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قصہ لے لیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ لے لیں، آسمان اور زمین کو پیدا کرنا، عرش و کرسی اور قلم کو پیدا کرنا، یہ سارے بڑے بڑے واقعات اللہ نے عاشورہ کے دن کیے۔ اور اسی لیے علماء لکھتے ہیں کہ نواسۂ رسول حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ، جن کو اللہ نے عاشورہ کے دن شہادت دی، تو عاشورہ کے دن شہادت دے کر گویا اللہ نے حضرت حسین کو اتنا اونچا مقام کر دیا کہ گویا آپ سونے پر سہاگا ہو گئے، جس کو ہم بولتے ہیں نور علی نور۔ کہ ایک تو نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اوپر سے شہادت بہت بڑی فضیلت کی چیز، اور پھر وہ شہادت اللہ عاشورہ کے دن دے رہا ہے۔ کسی اللہ والے شاعر نے آپ کی اس شہادت کے منظر کو بیان کیا، بڑا عجیب انداز ہے۔ مسجد میں مندر میں بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں، مسجد میں نہ مندر میں نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں، نماز عشق ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ تعالی نے اس عظیم دن میں شہادت کا رتبہ دیا، اور علماء لکھتے ہیں کہ سب سے بڑا واقعہ جو دلوں کو ہلا دینے والا، جس کو میں اور آپ قیامت سے تعبیر کرتے ہیں قیامت کا دن، تو یہ قیامت کا قائم ہونا، یہ بھی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی عاشورہ یعنی 10 محرم کے دن قیامت قائم ہو۔ تو 10 محرم اس کی ایک تاریخی حیثیت بھی ہے، اور شرعی حیثیت کیا ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب یہود کو دیکھا کہ وہ عاشورہ کا روزہ رکھتے، آپ علیہ السلام نے معلوم کیا تو پتا ہوا
کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے ماننے والوں کو اللہ تعالیٰ نے فرعون کے ظلم و جبروت سے عاشورہ کے دن نجات دی. تو یہود شکرانے میں عاشورہ کا روزہ رکھتے تھے. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام سے یہود کو جو رشتہ ہے اس سے کہیں زیادہ رشتہ ہمارا ہے, تو ہم زیادہ حقدار ہیں کہ عاشورہ کا روزہ رکھیں. پھر مسئلہ یہ تھا کہ یہود بھی عاشورہ کا روزہ رکھتے, ہم بھی روزہ رکھتے, تو مشابہت ہو رہی ہے. اور نبی علیہ السلام کا ایک اور فرمان ہے, من تشبہ بقوم فہو منہ, جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرے, جو جس قوم کے طریقوں پر چلے, کل قیامت والے دن وہ ان کے ساتھ اٹھایا جائے. اللہ تعالی غیروں کی مشابہت سے ہماری حفاظت فرمائے. آپ علیہ السلام نے یہود کی مشابہت نہ ہو تو آپ نے فرمایا آئندہ سال اگر میں زندہ رہا تو 9 اور 10 دو روزے رکھوں گا. کتنے روزے بھائی, بولو محبت سے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ مجھے آپ کو ان دونوں روزوں کو رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ علیہ السلام نے فرمایا رمضان کے روزوں کے بعد, آپ نے فرمایا رمضان کے روزوں کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والا اگر کوئی روزہ ہے تو وہ عاشورہ کا روزہ ہے, 10 محرم کا روزہ. یہ روزے آئیں گے ہماری گنتی کے اعتبار سے منڈے اور ٹیوزڈے, پیر اور منگل, ان دو دنوں میں یہ روزے آ رہے ہیں جو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ روزے رکھنا اللہ تعالیٰ کے یہاں بڑی فضیلت کا سبب ہے. اور آپ علیہ السلام نے فرمایا میں امید کرتا ہوں اگر کوئی عاشورہ کا روزہ رکھے, نبی علیہ السلام فرما رہے میں امید کرتا ہوں اگر کوئی عاشورہ کا روزہ رکھے تو اللہ اس کے 1 سال کے سارے گناہ معاف کر دے گی, سارے گناہ معاف کر دے گی. تو علماء نے ان روایات کو سامنے رکھ کے فرمایا کہ عاشورہ کا روزہ رکھنا یہ سنت یعنی کہ مستحب ہے. بہتر یہ ہے, افضل یہ ہے کہ 9 اور 10 کو رکھے, اور اگر 9 کا کسی عذر کی وجہ سے نہ رکھ سکے تو 10 کے ساتھ 11 کو ملا لے, اس طرح دو روزے رکھنا. ایک اور روایت, آپ علیہ السلام نے فرمایا جو عاشورہ کے دن اپنے گھر والوں پر خرچ کرنے میں وسعت کرے, فراخی کرے, اللہ پورا سال اس کو برکتوں سے نوازے. ہے ضعیف روایت ہے لیکن ہمارے علماء نے فضائل کے باب میں اس کو ہمیشہ بیان کیا, اور ہمارے مدارس میں اور اکثر لوگ اس پر معمول ہیں اور عمل بھی کر رہے ہیں, اس لیے میں اس کو نقل کر رہا ہوں کہ جو عاشورہ کے دن اپنے گھر والوں پر خرچ کرنے میں وسعت کرے, جتنا کر سکتا ہے اللہ تعالیٰ پورا سال اس کو برکتوں سے نوازے. اچھا, اسی روایت کو سامنے رکھ کر بعض علماء نے لکھا کہ عاشورے کے دن جو توبہ کا اہتمام کرے, استغفار کا اہتمام کرے, نوافل کا اہتمام کرے, قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام کرے, تو اللہ تعالیٰ پورا سال اس کو یہ اعمال صالحہ کی توفیق دے گا. یہ بہت بڑی بات ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ان کہی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور ماہ محرم جتنا ہو سکے اعمال صالحہ کے ساتھ اللہ ہمیں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اعمال سیئہ سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے.